لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات. اللهم يا دافي البليات، اللهم يا حل كل مشكلات، اللهم يا منجي من الآفات، اللهم يا مجيب الدعوات، مجيب دعوتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يعني پروردگار یمن دی اسلامی طور طریقہ سے تجارت پکنا توفیق پروردگار یمن دی جس توفیق یم دی گس امانت دار تک پر تجارت پکنا. والحمد لله رب العالمين بحق الله الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر أشيطان غوتي شهري خاص تريدرز كوردينيشن يطلب تمام ممبران سويتش أشيطان أورغانيزيشن طرفه اور يمزن اسار غنجيكش منظور اما سوف سوفش فيش باقي بريزنت صاحبان يهند طرفه پنج طرفه خصوصي طور يوزن يتنس يمو مهمان نواز رشنورت كول أشيطان دلچ اتي گهرالسان مبارك باد کران اور انشاءالله اشياء امید يم چلاوني مهمان نواز رستورانت يزاني مو كول مصطفى صوبان اجاز صوبان مصطفى صوبان يم كران دي اقنيتي سان بي دل چشبي سان اور يزان شهري خاصت اخ پانون تريل اخ مارك چو پانون اخ خصوصيت چا پانون اخ افايدیت چا چونکه يواز گرنتان اسار گنج زنا قدل بوری قدل نالای مار گارد کوچا يزان اتاسي تريل سنتر آخوز مگر شکر شا الله تعالی سندن يمزن وايا هر كوني رنگ آي سرائش کرنی چوتی آسا کو سی ٹریڈ سنٹر آتاس ختم گسن مگر رب العالمين اسی منظور آسی کی بانگی مگر الله تعالی سن چی لاکھ لاکھ شکر یہتن پھولن یتنس تام یہ وقت بارا بار گاندر تا بلتا آمد روز بر روز چی سائنی شہری خاصی ٹریڈر یم چی شہری خاصی سی وابسته مصطفی صاحب اجا صاحب روزن ہوئے کشم تک کی اور اصل یزن یز بنیاد چی سوش شہری خاصی سی مگر اشیمان دلچه اتی گرایستان یوزن یتش ما بهترین ات رستورانت کول یه میگن ناوش مهمان نواز انشالله اش امید یم کارن بد دلچس بیسان بد خوش لوسی اصلو بیسان یت گنزن یمان واتی ناوش تومد اتای کن کارن یم پنجن یم زن یم کاستومر آسان ترینر آسان باقی آسان سوی مهمان نواز یوزن یمان ناوش تو انشالله اش پورا امید اور اش پنجن طرف تمام یوزن شهری کاش یمان دلچه اتی گرایستان مبارک کران. ہمارا یہ ریسٹورنٹ مہمان نواز ہماری یہی کوشش رہے گی کہ ہم لوگوں کو یہاں پہ اچھی سے عمدہ چیزیں دستیاب کریں. یہاں پہ ہمارے یہاں آپ کو ملیں گے چائنیز انڈین کانٹیننٹل اور کشمیری سب کچھ یہاں پر اویلیبل ہوگا اور ریزنیبل ریٹس پہ ہوگا انشاءاللہ. ہماری یہی کوشش رہے گی کہ کسٹمر سیٹسفائی ہو جائے. ہم ہائیجینک ہماری سب سے بڑی پہلی پرائیورٹی رہے گی اس کی مطلب اس کے لیے ہمارے پاس شیفس ہیں جو مطلب صفائی وفائی کا سب کچھ ہائیجین کا سارا کچھ دیکھیں گے.
ہمیں ایک خوشی کا مقام ہے کہ انہوں نے اب یہاں یہ ایک ریسٹورنٹ بہترین ریسٹورنٹ کھولا ہے اور انہوں نے ایک بہترین مشینری لائی ہے جس سے یہ سارا واضوان جو ہے کشمیری میں اس کو واضوان کہتے ہیں تیار کیا جاتا ہے اور انشاءاللہ ہمیں پوری امید ہے یہ جو پیورا بیلٹ ہے گاندربل سے یہاں تک اور یہاں سے شہری خاص تک یہ ایک منفرد چیزیں بنائیں گے اچھے ورائٹیز بنائیں گے اچھے واضوان بنائیں گے جس کے لیے پورا کشمیر مشہور ہے ہمیں پوری امید ہے اور ہم سے ہماری ان سے بات چیت بھی ہو گئی ہے اس سے پہلے کہ یہ بہت اچھے طریقے سے بنائیں گے سروس بھی اچھا دیں گے اور انشاءاللہ ان کی کوشش یہ بھی رہیں گے کہ یہ انشاءاللہ جلد از جلد ہوم ڈلیوری کا بھی پروگرام شروع کریں گے ہاں یہ تو اصلی اس کا یہاں کا نام ہے پاندش یہ ریسٹورنٹ جو ہے اس کا نام ہے مہمان نواز اور بہت اچھا نام انہوں نے چوز کیا ہے انشاءاللہ جو انہوں نے نام رکھا ہے کسٹمر کے ساتھ بھی ایسی ہی مہمان نوازی کریں گے کیونکہ اس کا نام ہی انہوں نے اچھا رکھا ہے مہمان نواز ریسٹورنٹ